صورتحال پورے سندھ میں ہے، سیلابی صورتحال، لوگ پریشان ہیں، نہ تو اپنے گھروں میں رہ سکتے ہیں نہ ہی کہیں جا سکتے ہیں، جبکہ لوگوں کے جو گاؤں گوٹ تھے وہ مکمل طور پر پانی سے ڈوب چکے ہیں۔ جو مال مویشی جو بچا سکتے تھے، جس طرح سے نکل سکتے تھے وہاں سے نکلے ہیں۔ نکلنے کے بعد اس وقت جو صورتحال ہے یہ حیدرآباد اور میرپور خاص کا مین سڑک ہے، جہاں پر اگر کسی باغ کی بات کریں تو وہاں بھی پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ اگر کسی فصل کی بات کریں وہ مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے۔ جو مال مویشی یہ بچا سکتے تھے وہ لے کر یہاں پر پہنچے ہیں۔ سڑک کنارے یہ لوگ اپنے معصوم بچوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ، خواتین اور مرد حضرات کے ساتھ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اپنی مدد آپ کے تحت انہوں نے جو ہے وہ ٹینٹ لگائے ہیں۔ ٹینٹ لگانے کے بعد چار دیواری کا انتظام کیا ہے اور جیسا تیسا کر کے یہاں پر بیٹھ گئے ہیں۔ یہاں پر اس وقت جو صورتحال ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وہ سڑک کی مین سڑک کا کنارہ ہے، جہاں تک نظر جاتی ہے کئی کلومیٹر تک یہ لوگ یہاں پر رہائش اختیار کیے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں امداد نہیں چاہیے، بلکہ ہمارے جو گاؤں گوٹ ہیں وہاں سے فوری طور پر پانی نکالا جائے تاکہ یہ لوگ اپنے گھروں کو واپس جا سکیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ محنت مزدوری کر کے کھانے والے لوگ ہیں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ جن کو ووٹ دیتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ ہمارے بحالی کا کام فوری طور پر کیا جائے، لیکن جو بااثر شخصیات ہیں وہ اپنی زمینوں کو بچانے کے لیے غریبوں کی بستیاں ڈبانے میں ایک منٹ بھی تاخیر نہیں کر رہے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو یہاں پر موجود ہیں۔ جب یہاں پر ہم پہنچے ہیں تو بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر پہنچے ہیں، شاید کوئی ان کا بھلا ہو سکے، کیونکہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا ہے تو لوگ جو ہے وہ پریشان ہیں۔ کوئی بھی گاؤں ہو، گوٹ ہو، شہر ہو، سڑک ہو یا گلی محلہ ہو، ہر طرف جو صورتحال ہے وہ ابتر صورتحال ہے۔ جبکہ جو اعلانات کیے جا رہے ہیں سندھ گورنمنٹ کی جانب سے، وزراء کی جانب سے کہ وہ دورے کر رہے ہیں، دورے کرنے کے بعد وہ یہاں پر پہنچ رہے ہیں اور امداد بھی دی جا رہی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ زمینی حقائق کچھ اور ہی بتاتے ہیں۔ زمینی حقائق یہ بتاتے ہیں کہ یہاں پر نہ تو ان کے پاس کوئی امداد پہنچی ہے، نہ ہی کوئی دلاسا دینے والا پہنچا ہے جو آ کر یہ کہے کہ آپ کے جو مسائل ہیں وہ حل کیے جائیں گے، جو پانی ہے وہ نکالا جائے گا اور آپ کو فوری طور پر اپنے گھروں پر واپس بھیجا جائے گا۔ اس وقت جو صورتحال ہے، سب سے پہلے جو آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے اسے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں۔ ہم آپ کو سندھ کے مختلف شہروں سے اپڈیٹ کریں گے کہ اس وقت سیلاب کی جو صورتحال ہے وہ کیا ہے۔ اللہ حافظ۔